जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल एक्स मुस्लिम साहिल ऑफिशियल पर। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे दोस्तों। और जितने लोगों को चैनल नजर नहीं आ रहा है तो भाई एक छोटा सा सेटिंग आपने करना है। आप अगर मोबाइल पे है तो अपने आइकन पे क्लिक करें, सेटिंग पे क्लिक कर ले, जनरल सेटिंग में जाएं, थोड़ा सा नीचे आए, लोकेशन इंडिया दिखा रहा होगा, उसको चेंज कर कर कोई भी आपका पसंदीदा लोकेशन हो वो आप सिलेक्ट कर ले। एक जादू होगा कि आपको हमारा चैनल नजर आना शुरू हो जाएगा। जी उमर साहब। अस्सलाम वालेकुम अला मन इत्तबाअल हुदा। ओहो ताकि करो हो। जय। अरे बाप रे बाप, अरे उमर साहब को पहले से ही मिर्ची लगी है। जी उमर साहब, मोमिन है ना आप? जी जी मोमिन हूँ, और आप मेरे नज़दीक इतने मोतबर नहीं है कि आपकी किसी बात से मैं मिर्ची लगा लूँ अपने आप को। अरे फिर भी आ गए। टाइम पास आप भी कर रहे हैं, टाइम पास मोतबर मैं भी नहीं है कर फिर भी आ गए बेचारे। रहा हूँ, टाइम पास तुम भी कर रहे हैं, टाइम पास मैं भी कर रहा हूँ थोड़ा सा। अच्छा से टाइम भाई पास ये के लिए तो हैं। हाँ, चलो टाइम पास में ही अपने रसूलुल्लाह को एक्सपोज करो। जी भाई, ये रसूलुल्लाह जो है वो अपनी बीवियों के कपड़े क्यों पहनते थे? बीवियों के कपड़े नहीं पहनते थे। यार पहनते थे, हदीस में लिखा हुआ है। एक सेकंड साहिल भाई, एक बात मैं अपनी आपके सामने रख दूँ, उसके बाद फिर आप बोले। देखो अरबी के अंदर जो है ना, शर्ट, हाँ बुशर्ट, टी शर्ट, इनके लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है कमीस, जिसकी हाँ जमा आती है कुमसान। और हम जो पैजामा, शर्ट, पैंट पहनते हैं, पैजामा और पैंट पहनते हैं, उसके लिए अरबी में लफ्ज आता है सिरवाल, जिसकी जमा आती है सराविल। ठीक है भाई। अच्छा, जो ओके। मैक्सी होती है उसके लिए क्या आता है अरबी में? एक सेकंड, मेरी ये बात समझिए, आप किस चीज से माना जा रहा है? मैक्सी मैक्सी मैक्सी, फ्रॉक मैक्सी रात के टाइम, फ्रॉक मैक्सी जो है फ्रॉक। ना, मैक्सी जो है ये रात के टाइम पे पहनी जाती है, इसलिए उसको सौबुल लैल कह सकते हैं आप, रात नहीं का नहीं नहीं, लिबास। सौबुल लाइल कह सकते हैं। ओके साहिल साहब, मैक्सी ठीक है, अब मेरी रात के पूरी बात पहनी तो सुन जाती लेना है आदम। तो उसको और आदम मेरी सौबुल पूरी लाइल बात तो कहते हैं। सुन लेना पहले। एक सेकंड, आपने यार जैसा अपना एक सेकंड भाई, एक सेकंड भाई, एक थोड़ा सेकंड भाई। नहीं, सुनना है, सवाल आप थोड़ा बाद में सुनाना पूछिए है। ना, सवाल पूछ लिया आप मुझसे, मैं आप यहीं मौजूद हूँ जब तक साहिल भाई मुझे ना निकाले। पहले जैसा आप लोगों का आर्गुमेंट खत्म आ हो गई गया, ना मेरा भी सर। argument सर खत्म हो गई, आपकी मुद्दा ही खत्म हो गई। ये लो पकड़ो, सौबुल लाइल कहते हैं रात के लिबास को और सौब कहते हैं लिबास को। ये लो पकड़ो, आपका मोहम्मद सौब पहन के बैठा हुआ था आयशा का, सही बुखारी 2581। जाओ, खत्म हुआ साल पे, खत्म हो गया, बाकी आप बात कर लें। कहाँ पे? हाईलाइट कर दो। हेलो। हाँ भाई, तुम्हारे सामने है। बिल्कुल सौब पहने बिल्कुल, हुए थे नहीं आदम भाई रसूलुल्लाह। ये समझ रहे हैं, जैसा मैं बच्चा हूँ, सौबुल लैल कह के ये समझेंगे मुद्दा, आर्गुमेंट पूरा खत्म हो खत्म हो गया। गई एडम यार। भाई अब आपसे ये सवाल है, एडम भाई अब आपसे ये सवाल है, जैसा आपने एक तीर मार के या एक बात मार के समझ लिया कि खत्म हो मेरा गया आर्गुमेंट सर, खत्म आपने हो खुद ही गया। कह दिया, बाहर खत्म अरे हो गई सर सर। सर सर सर, एक मिनट रुकिए ना। आप खत्म हो गया कह ले रहे अपने दिल के, तो कोई बात नहीं है, खत्म हो गया तो हो गया आपके दिल के मुताबिक। मैं ये पूछना चाहता हूँ, क्या सौब के माना अरबी के अंदर सिर्फ कपड़े के आते हैं और ड्रेस के आते हैं? आप हाँ या जी ना सर, में जवाब दे बस। जी सर, ये ले पकड़े। नहीं, लेक्सिकॉन एक अरबिक सेकंड की जो पकड़े कि रुकिए, मेरी इंग्लिश बात सुन अरबिक ले, आप मुझसे लेक्सिकॉन है। direct बात करें। यार सौब के माना जुगलबंदी नहीं कर रहा थी, अरबिक लेक्सिकॉन जिसपे आपके इस्लामिक स्कॉलर्स की कुरानिक लेक्सिकॉन है, वो सौब का मायना क्या देती है, ये ले पकड़े। सर जी, हम आपसे पहले सिर्फ डिक्शनरी में खोल के बैठे हुए हैं, टेंशन नहीं लेने की। टेंशन नहीं, मैं गारमेंट, खोल ये के नहीं देखिए, बैठा हूँ यार। सौब गारमेंट, सौब गारमेंट, सौब गारमेंट, सौब गारमेंट, सौब गारमेंट। ओके, क्या सौब का मतलब शर्ट भी हो सकता है? जी बिल्कुल हो सकता है। देखो, मैंने सौब जो है बुरा नहीं। सेवरल पीसेस के अंदर है। सौब जो है वो शर्ट भी हो सकता है, ट्राउजर भी हो सकता है, कमीज भी हो सकता है। और इसको ये पैरेलल वर्ड कमीज अगर स्पेसिफाई करना है सौब को, तो आप कमीज लिख सकते हैं, जैसा कि अभी आपने बोला अरबी आपको आती है। तो सौब शर्ट भी हो सकता है, सिल्क की भी हो सकती है, कॉटन की भी हो सकती है, लिनन की भी हो सकती है, वोन बाय मैन भी हो सकती है और वोन बाय वुमेन भी हो सकती है। तो लिहाजा औरत ने पहना हुआ सौब अगर मर्द पहनेगा तो वो मर्द जो है वो औरत का लिबास पहन रहा है, और अगर मर्द का पहना हुआ सौब औरत पहनेगी तो वो फीमेल का लिबास है जो मैन पहन रहा है। सर सलाम अलैकुम, ये आपकी अपनी डिक्शनरी है, मेरी बनाई भी नहीं, बल्कि ये तो कुरान डिक्शनरी है। अल्हम्दुलिल्लाह, बाय। निकाल दिया क्या भाई मुझको? मेरी आवाज आ रही है? हेलो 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 हेलो। अरे कहाँ है भाई, आवाज नहीं आ रही है। साहिल, अरे डर गए क्या? अरे उठा अरे ले भाई, तुम्हारे लगा ले। सामने खोल दिया है, इसमें बोलो ना, चिल्ला क्यों रहे हो? मैं यही कह रहा हूँ, मैं आपकी तरफ से आवाज आना चाहिए, तभी तो मुझे पता लगेगा भाई, इतना मुझे बड़बड़ ना करे। मैं आपसे सिर्फ एक सवाल कर रहा हूँ,
सौब के माना आपको पता है? अरबी डिक्शनरी उठाकर देखे, सौब के माना आते हैं तुम्हारे लिबास के सामने भी। डिक्शनरी। हाँ, डिक्शनरी मेरे सामने भी है, खोल के ही बैठा हूँ डिक्शनरी। एक सौब के माना आते हैं जेवर, सौब के एक और माना आते हैं कपड़े का थान, सौब के एक माना आते हैं सौबुल माँ, बच्चा जिस बच्चे दाने के अंदर होता है ना, उसके ऊपर जो झिल्ली होती है उसको भी सौब कहा जाता है। मौका महल के हिसाब से सौब के माना बदलते रहते हैं। अब मुझे एक बात बताते, सौबुल मरआ अगर कहा जाए या सौब आयशा अगर कहा जाए, उससे क्या हजरत आयशा की चादर या हजरत आयशा का उड़ा जाने वाली ओढ़नी या हजरत आयशा की चादर मुराद नहीं हो सकती? हाँ नहीं या हो ना? सकती, नहीं हो सकती। एक सेकंड, अब मैं आपको कह रहा हूं ना जो नहीं हो सकती, अब आपको बताता हूं कि क्यों नहीं हो सकती। हम जो शाल ओढ़ते हैं ना, जिसको सोते वक्त ओढ़ते हैं या जिसको नहीं हो सर्दी में सकती, ओढ़ते हैं, नहीं हो सकती, ए भाई रुक जा भाई। भाई तू नहीं जो हो है ना सकती, डिक्शनरी पर बताता है, हम इन इस्लाम की नहीं हो चीजों के सकती, अंदर डूबते हैं। नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकता? हम जो चादर ओढ़ते हैं उसको हम किसी जो भी सौब के माना चादर नहीं हो सकती। एक सेकंड, कैसा नहीं हो सकता, मैं आपको बताता हूँ। अभी कुछ देर पहले लाबिसन भाई, मिर्त आयशा वाली रिवायत साहिल खोल के बैठा हुआ था, वो मिर्त के मायने में। ओके, मिर्च के मायने में ले लो। मिर्च अब सौंफ खत्म हो गया, सही बुखारी को हमने फेंक दिया, सही नहीं बुखारी नहीं, वाले कुत्ते के सौब बच्चे तक हैं। तूने खत्म मिर्च को किया ले ना, लो। तू ये कह रहा है कि अब सौब के मिर्च पे माना कि आते हैं। सिर्फ औरत के माना लिए जा सकते हैं। अरे यार मिर्च पे आते हैं, ये पकड़ो मिर्च, ये मिर्च, ये ले लिबासिल मिर्च। ओके, गारमेंट, गारमेंट, ही मिर्च सौब, he shortened the sleeves of the garment and made it into मिर्च। स्लीवलेस शर्ट बना दी। स्लीवलेस शर्ट जो है उसको मिर्च कहा जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह। और क्या आता है जी? गारमेंट ऑफ अ काइंड, वूल का या लिलन का, हेयर क्लोथिंग भी हो सकती है, गारमेंट ऑफ अ काइंड मिर्च। अच्छा जी, मैं और क्या है? हाँ, गारमेंट, ठीक है, और क्या है? मिर्च, गारमेंट कट आउट ऑफ सेवरल पीसेस आर लाइक द शर्ट, ट्राउजर। सो आप इसे कच्छा बना लो, मिर्च को कच्छा भी कह सकते हो, मिर्च को आप नहीं, ट्राउजर मिर्च भी कह को सकते कच्चा हो, क्यों कहेंगे? मिर्च को, एक सेकंड आदम भाई, जो आपने मुझसे जो भी कुछ भी ना कहे, मिर्च को कच्चा क्यों कहेंगे? मिर्च को मिर्च मैं से कह रहा कच्छा हूँ भी कि बन मिर्च के सकता है, माना मिर्च से सारा कुछ बन नहीं नहीं, सकता है। अब आपने साबित करना है, आप लोगों को साबित आपने का साबित नहीं एतराज करना। ये सुने करना सुने सुने है। सुने सुने, अब आप सुने, अब आप सुने। एक सेकंड, दो आपने, मिनट तक जो यार, करना है कह दे। आदम एडम मेरी एक उमर, बात सुन ले, दो उमर, मिनट तक उमर, जो भी बोलना है बोल दे, मैं सिर्फ सुनता उमर, रहूंगा। आप ओके, 2 मिनट तक मैंने बोलना, तो फिर सुनते रहो। सुनो, आपको मैंने मिर्च के डिक्शनरी वर्ड्स भी दिखा दिए, मैंने आपको सौब के डिक्शनरी मीनिंग भी दिखा दिए, साहिल ने ऑलरेडी आपको शरा दिखा दी। अब मुझे आपसे हुज्जत नहीं चाहिए, मुझे आपसे किसी बड़े इस्लामिक स्कॉलर की रीजनिंग चाहिए कि ये वो रीजन है जो कि अरबिक लिसान की वजह से इस जगह के ऊपर आप सौब को चादर के अलावा कोई चीज नहीं ले सकते। दोबारा से रिपीट करता हूं क्वेश्चन। मैंने आपको लेक्सिकॉन्स दिखा दिए, मैंने आपको दोनों के लेक्सिकॉन्स दिखा दिए, डिक्शनरीज दिखा दी हैं। साहिल ने आपको शरा अन नबवी भी दिखा दी है, जिसके अंदर ये लिखा हुआ है कि मोहम्मद ने स्पेशली अपने ये लिबास बदले उस्मान के लिए, अबू बकर और उमर के लिए नहीं बदला, उस्मान के लिए बदला। क्यों बदला उस्मान के लिए, वो भी उसने दिखाया। इसका मतलब है कोई रीजन था कि उस्मान से उसको झिझक आई थी। साबित ये होता है कि उमर लड़कियों के लिबास पहन के बैठा था, स्पेशली आयशा के। अब आपकी इज्जत नहीं चाहिए, गुस्सा नहीं चाहिए, किलकिल नहीं चाहिए, स्कॉलर की कोई ना कोई अरबिक लिसान से कंप्लीट डिटेल्ड इंफॉर्मेशन चाहिए कि यहाँ पे सौब चादर के रमजे में ही लेना है, वरना आपकी किलकिल मैं नहीं सुनूंगा। जी, माइक आपका, अब रेफरेंस दे के बात करें। आपने जो भी रेफरेंस बताया इमाम नबवी का, इमाम नबवी ने इंग्लिश के अंदर लिखा है या अरबी के अंदर लिखा है? आप इंग्लिश ट्रांसलेट की वजह से किसी चीज को गलत साबित नहीं कर पाते। आपको ये बात अच्छी तरह मालूम होना चाहिए कि बाज अरबी के वर्ड, बाज उमर, अरबी के अल्फाज, उमर, बाज उमर, अरबी के उमर, लुगात ऐसे। एक सेकंड, आप उमर, 2 मिनट। बैक स्टेज मैंने कहा था मुझे अब आपकी इज्जत नहीं चाहिए, वहां पे मैंने आपको नबवी का रेफरेंस सिर्फ ये दिया है कि उसकी वजह से मोहम्मद ने कपड़े बदले उस्मान के आने की वजह से। वहां पे भी ऑब्वियसली सौब और यही चीजें लिखी होंगी। आपने अब रेफरेंस देना है कि यहाँ पे सौब का मतलब चादर के अलावा कुछ नहीं हो सकता, और लिसान की इस वजह से, वो दें प्लीज, बातें कम करें, वो दें, रेफरेंस दें। अच्छा एडम साहब, जी, ये जो वेबसाइट जो मैंने दिखाया था ये अरबी में ही है, इनको हाँ बोलो ये बोले, अरबी में क्या लिखा है पढ़ने के लिए। ये लो। जूम कर दें। हाँ हाँ एक मिनट वापस रुको। हाँ आपकी वाली वेबसाइट ऐड कर दी। और सर मुझे तब इनसे रेफरेंस चाहिए भाई, जो एक कह रहे हैं हाँ, शर्ट ही होती है, ये एक शर्ट बार नहीं हो दिखा सकती, भी जूम कर दें, देते हैं। जूम कर दें। हाँ इसको मैं जूम करता हूँ। इनको बोलो ये पढ़ने के लिए क्या लिखा है। एक सेकंड साहिल देख लिया, ऊपर ये मत पढ़ो। चढ़ाओ, बस बस रुक। हाँ ये पढ़ो। हम्म।
साहिल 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 चलिए लिंक मुझे एक भेजना एक और ऊपर जाए पहले। पहली मर्तबा तुमने कहा अच्छा नीचे मत ले नीचे मत ले नीचे मत ले, ऊपर तुमने ले, जहाँ ऊपर ले। अभी साहिल नीचे बलवंत ही ले, सिंह ऊपर से पढ़ना शुरू किया तो वहां से गेम बनेगी, ऊपर से पढ़ना ये शुरू यहाँ से नहीं पढ़ना है, गेम बना ले जिलेबी बना ले, आज तू नहीं बचेगा कहाँ बेटा। से पढ़ना है वो बोलो। तुम बस ये जो है ना कौलुहु लाबिस मिर्त आयशा वहुवा बिकसरिल मीम वहुवा किसाउ मिन सूफ वक़ाल अल खलील किसाउ मिन सूफिन औ कत्तानिन औ गैरिही वक़ाल अल इब्नुल अरबी व अबू ज़ैद हुवा अल इज़ार। मैं आपको हाँ। ये बताना चाह रहा हूँ यहाँ पे कि देखो कौलुहु लाबिस मिर्त आयशा में जो है ना शायद यहाँ देखें किसाउन का लफ्ज इब्ने अरबी वो वाहिद बंदा है, ठीक है, जो कि इसको इजार कह रहा है। इजार किसे कहते हैं पता है आपको? इज़ार मुझे पता है और मैं इज़ार के माने यहाँ नहीं ले रहा, क्यों नहीं ले रहे? तूने ले क्योंकि इसके आपने कहा यहीं पे रोको, ऊपर नहीं जाना, मैं आपको ऊपर से दिखाने लगा था, मैं साहिल को कहता बस ऊपर बस लो, बस आपने कहा बस नहीं ऊपर नहीं लेना। बस मैं भी यही इजार कह रहा हूँ, मैं कहते यही हैं, रुका। इजार कहते हैं लुंगी को, तो मोहम्मद एक आयशा सेकंड की लुंगी पहने हुए था। असल असल तुम जो है ना खत्म। तुम्हें कुछ पता नहीं है लुगत के बारे में। हेलो अच्छा मुझे लोगों के बारे मैं में नहीं आपको ये पता, बता रहा हूँ, आप हाँ इसको मैं आपको ऊपर ये से बता पढ़े रहा ना। हूँ, एक सेकंड मैं आपको पहले यहीं से बता दूं ना कि असल अंदाज समझने का क्या होता है। यहाँ पे लिखा है खौलुहु, दिखा मैंने लिंक शेयर कर दिया उसके बाद एडम, आपको डिस्कॉर्ड पे लिंक शेयर कर दिया है। जी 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 उसके बाद जो है हुआ भी कसरिल मीम दिखा, उसके बाद खलील का नाम नहीं है, उसके बाद किसी का नाम नहीं है, उसके बाद डायरेक्ट लिखा है किसाउ मिन सूफ। इसके माना ये है कि जुमहूर और अक्सर उलमा इसके माना सूफ की चादर के लेते हैं, मतलब ऊन की चादर के। उसके बाद अब यहाँ इनफिरादी इनफिरादी राय लिखा है कि इमाम नहवी जो खलील है इन्होंने सूफ की चादर लिया है और कतान की चादर लिया है। इब्ने अरबी और अबू जैद इसके नजदीक इजार का भी माना लेते हैं, इसके माना, लेकिन असल मिर्त के माना किसाउन मिन सूफिन आता है जिसके माने होती है ऊन की देखिए चादर। मैंने यही कहा था कि आप अपनी मर्जी से आगे पीछे जाते हैं, और इसलिए मैं मैंने कहा था अपनी कि हमें मर्जी से आगे इसको पीछे पढ़ना नहीं है, जाता हूँ, मैं समझने का तो अंदाज हमने बताता हूँ पूरा आदम। पढ़ना है। तुझे अरे यार आपको सबर जो करो है यार, कॉन्फिडेंस सबर मिल करो जाता है। सबर करो सबर करो। ओके नाउ मुझे अब जरा ऊपर जाए ना, साहिल साहब जरा ऊपर से पढ़े ताकि असल मुद्दा इनको समझ लगे कि मुद्दा क्या चल रहा है। ऊपर ले ऊपर नहीं सर, ना हम ऊपर लेते हैं ना नीचे लेते हैं, जरा किल खत्म। यहाँ पे इजार बनाया है नहीं ना नहीं मेरा इब्ने तो अब अरबी हो ने, गया। बाकी किसने बताया इसको, वो है। अच्छा किसा का मतलब अब आपने मुझे साबित करना है कि किसा का मतलब सिर्फ चादर ही होता है और कुछ नहीं होता। चलिए अगर आपने यही लेना इतना है, बता अच्छा दें हम आप। ऊपर नहीं पढ़ेंगे, हम ऊपर नहीं पढ़ते, अगर आपने ऊपर नहीं पढ़ना कोई मसला नहीं है। नहीं अब नहीं आपने मुझे आप किसा जहाँ का चाहे मतलब वाले। साबित करना है कि किसा का मतलब सिर्फ चादर ही होता है और कुछ नहीं होता। अच्छा क्या आप साबित कर हेलो सकते हैं किसा का मतलब सिर्फ चादर ही होता है? देखो देखो मैं आपको अभी ये बता रहा हूँ कि यहाँ पर दो लफ्ज आए हैं, एक तो मिर्त अगर आया आप है। साबित कर सकते हैं किसा का मतलब सिर्फ चादर ही होता है और कुछ नहीं होता। देखो किसा यकसू कसवन के माना आते हैं कपड़ा पहनना, किसाउन के माना ओके कमीज थैंक भी यू सो होता वेरी है, मच। तो किसाउन के किसा माने कंबल का भी होता मतलब है, किसाउन के माने बेहतरीन, तो चादर भी किसा होती है। का मतलब हाँ बेहतरीन। सो किसा का मतलब चादर भी होता है, किसा का मतलब कमीज भी होता है, और तुमने अब मुंह से मैं खुद यही कह बोला। रहा हूँ ओके नाउ जो तुम यहाँ पे दो नंबरी और जलेबी बनाने लगे थे कि दो यहाँ पे नंबर किसा जो जलेबी है कौन करता है, वो तू बच्चा सिर्फ और है अभी। सिर्फ, अरे भाई पैदा तो हो जाओ फिर कुछ करना मुझसे बात, तुम पैदा तो हो के आओ, माँ के अंदर से तो बाहर निकलो, अंदर से बैठ के लाउड स्पीकर में बोल रहे हो, जरा सुकून लो। किसा का मतलब तुमने अभी अपने भाई मुंह से कल तुझे बोला। भी बताया था एक घटिया, कल जो है, हेलो, कल अपनी यार स्ट्रीम पे मोहम्मद के नाम जो खसम के नाम पे बता रहा था उसमें पैदा हो गया था मैं। चलो ठीक है अच्छी बात है, चलो अभी मुझे लगा था कि अभी तक अंदर ही, चलो एक दो दिनों के हुए अभी, अब किल किल कम करो और जो मुद्दा है वो सुन लो, ठीक है। तो अभी तक तुमने ऐसी कोई चीज नहीं साबित की कि तुम ये कह सको भाई मैं कोई एक भी। चीज साबित कर चुका हूँ कहाँ पे? अपनी माँ के पेट कि के अंदर साबित कर चुके हो? हाँ वहां पे तुमसे साबित कर दिया था कि तू है। अबे डंगर, किसा का मतलब सिर्फ चादर ही होता है, ये साबित कर। अबे तो सौब का मतलब सिर्फ क्या ड्रेस होता है, खमीस और पैजामा होता है, दूसरे माना नहीं एग्जैक्टली, होते तो सौब के। मैंने सवाल क्या किया था तुझसे? मुझे तू अपने सवाल कुछ भी स्कॉलर्स करे, के थ्रू, तुम लोग तुम्हें दोबारा से सवाल करता हूँ ताकि तुम्हें पता लगे। तुम लोग जो हो अरबी अरबी खेलते हो, वो जाके खेलो उन लोगों के साथ जिन्होंने कभी अरबी पढ़ी नहीं, या जिन्होंने कभी अरबी की किरदार नहीं पढ़ी, हमारे साथ नहीं, और स्पेशली मेरे साथ नहीं, ठीक है। नाउ मैं तुम्हें बार बार यही बात कर रहा हूं, मुझे ये बताओ कौन सा अरबिक स्कॉलर यहाँ पे सौब को एक्सप्लिसिटली साबित कर सके अरबी की गिरदान से कि ये चादर ही रहेगी यहाँ पे और कुछ नहीं रहेगा। अगर नहीं कन्फाइन कर कैसे किया सकते, आपने? सॉरी नहीं, आप यही पूछ रहे कि कन्फाइन कैसे किया आपने चादर को? एग्जैक्टली मुझे वो स्कॉलर चाहिए जिसने इसको कन्फाइन किया हो, और कन्फाइन करके वो ये बताए कि अरबिक की लिसान की ये चीज की वजह से यहाँ पे हम इसको चादर के अंदर कन्फाइन कर रहे हैं कि चादर के अलावा कोई मीनिंग नहीं लिया जा सकता। ये इसने बताना है मुझे, बस आपको ये बताओ और कुछ नहीं बताओ। बताता हूँ। अल्लाह के रसूल ने जब बुखारी और मुस्लिम की रिवायत में औरतों को मर्दों की मुशाबहत से, मर्दों को औरतों की मुशाबहत से मना फरमाया है, और एक ये अरबिक की लिसान नहीं है, इससे ये साबित होता है कि मोहम्मद कहता कुछ था
کرتا کچھ تھا. اور یہ ایک جگہ پہ نہیں ہے, یہ کئی جگہ پہ ہے, ایون قرآن کے اندر بھی ہے. تھیولوجیکلی تم ایکسپلین کرنے کی کوشش کر رہے ہو کہ تھیولوجیکلی محمد گنہگار نہیں ہے, تھیولوجیکلی, تھیولوجی کے اندر, لہذا محمد ایسا گناہ کا کام نہیں کر سکتا. میں نے یہ نہیں پوچھا کہ تھیولوجیکلی اس کو کنفائن کرو چادر میں, میں نے کہا لسان کے مطابق اس کو کنفائن کرو پلیز. اگر میں نے آپ کو اسی ہسٹری میں یا آئندہ ہسٹری میں یہ بتا دیا کہ یہاں پر ثوب کے معنی چادر کے ہو سکتے ہیں, کئی سارے مسلم ہو علماء سے سکتے نہیں ہیں, چادر ہو سکتے نہیں, ایک چادر سیکنڈ ہی تم ہے. اسلام قبول کر لے. عمر میں تمہیں دوبارہ سے بولتا ہوں, چادر ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا, یہ اس کو ہم لے ہی نہیں رہے. چادر ہو سکتا ہے, چادر بھی ہو سکتا ہے, شرٹ بھی ہو سکتا ہے, ٹراؤزر بھی ہو سکتا ازار ہے, بھی ہو سکتی ہے. کچھا بھی ہو سکتا ہے, ہزار کچھا ہی ہے نا, کچھا بھی ہو سکتا ہے, دھوتی بھی ہو سکتا ہے, لنگی بھی ہو سکتا ہے, سب کچھ ہو سکتا ہے. ہو سکتا پہ بات نہیں ہو رہی ہے, بات یہ ہو رہی ہے کہ آپ کے کس اسکالر نے لسان میں اس کو کنفائن کیا ہے کہ یہاں پہ جو لفظ ہے وہ صرف اور صرف چادر کا ہی لینا ہے, وہ آپ نے ثابت کرنا ہے. ثابت کریں. بالکل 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 بالکل. اب مجھے اب ایک بات یہ بتائیں کہ آپ نے کس مسلم اسکالر سے, کس عالم مفتی سے یہ پڑھا ہے کہ یہاں پر ثوب کے معنی شرٹ اور پیجامے کے ہی لینا ہے, دوسرے معنی ہو ہی نہیں سکتے, اسی وجہ سے ہم اعتراض کر رہے ہیں. الو کے پٹھے. ایک سیکنڈ آرام سے, اگر میں اپنے منہ سے کچھ اگر گالیاں نکال یہاں دوں تو پہ بات. ارے محمد کی نجائز اولاد, چپ کر کے سن, تو تم لوگ سنتے نہیں ہو کہ اسکالر سے پڑھا ہے. گدھے کے بچے, مجھے وہ اسکالر لا کے دے جو یہاں پہ کنفائن کرے اس کو کہ یہ صرف اور صرف چادر ہی ہے. تم لوگ سنتے کیوں نہیں ہو سوال, تم لوگ سنتے کیوں نہیں ہو سوال. اگر چادر ہے تو شرٹ بھی ہو سکتا ہے, اگر شرٹ ہے تو کچھا بھی ہو سکتا ہے, اگر کچھا ہے تو برا بھی ہو سکتا ہے. ورڈ جو یوز کیے گئے ہیں وہ بہت جنیرک ورڈز یوز کیے گئے ہیں. اسی لیے آپ کے مختلف اسکالر اس کو مختلف چیزوں کے اندر لے رہے ہیں. کوئی قمیض لیتا ہے, کوئی ازار لیتا ہے, کوئی چادر لے لیتا ہے. اسی لیے آپ کے مختلف اسکالرز مختلف چیزیں لے رہے ہیں, کیونکہ لفظ جنیرک والا یوز ہوا ہوا ہے. گارمنٹس, جب میں لفظ ایک گارمنٹ یوز کروں گا انگریزی میں, اٹ ڈز ناٹ مین کہ میں شرٹ کی بات کر رہا ہوں, اٹ ڈز ناٹ مین کہ میں پینٹ کی بات کر رہا ہوں. اٹ کین بی شرٹ اینڈ پینٹ بوتھ, وہ شرٹ اور پینٹ دونوں بھی ہو سکتے ہیں, وہ کچھا بھی ہو سکتا ہے, بیکاز گارمنٹ از اے جنیرک ورڈ. یہاں پہ جنیرک ورڈ یوز کیا گیا ہے. کیوں؟ اگر یہ صرف اور صرف شال ہوتا تو لفظ شال یوز ہوتا, جنیرک ورڈ یوز کیا ہے. اب کنفائن کیسے کرو گے وہ بتاؤ مجھے. بالکل بہترین بہترین, یہ ایک عقل مندی والا سوال ہوا, لیکن آپ کو پہلے تنبیہ کر دو اس بات پہ کہ آئندہ جو ہے نا وہ ڈنگر والے الفاظ اور جس طرح کے آپ الفاظ ڈنگر ہیں, آگے چلیں. ارے یار عمر بھائی آگے بتاؤ نا, اپنا مدعا رکھو, کنفائن کرو. ساحل بھائی ایک سیکنڈ, اس سے پہلے والی ہسٹری میں ایسا ہوا, میں نے آدم کی ذاتیات پہ کچھ کہا دیا تو اس نے مجھ سے کہا کہ آئندہ اگر آپ میرے بارے میں پرسنلی کچھ بولیں گے تو میں. بھائی جان قرآن کے کل مطابق آپ کل ڈنگر کیوں ہیں, کر رہا بھائی؟ اگر مدعے پہ بات کریں گے بھاگنے کی کوشش نہ کریں یہاں سے. ایک ہی سوال کیا اور آپ اس کا جواب نہیں دے رہے, آپ 4 دفعہ گھوم کے اسلامک تھیولوجی بتا رہے ہیں. لاسٹ اینڈ فائنل وارننگ ہے بھائی آپ کے لیے, کیونکہ آپ نے پرسنل اٹیک کرنے ہی کرنے ہیں, مجھے پتا ہے, کیونکہ اب آپ کے پاس مدعا نہیں ہے, مجھے پتا ہے, کیونکہ اب آپ کے پاس آنسر نہیں ہے, یہ بھی مجھے پتا ہے. شال کا ہی ہوتا ہے, آپ کو بھی پتا ہے, میرے کو بھی پتا ہے. یہاں پہ محمد نے لفظ شال یوز نہیں کیا, یہاں پہ محمد نے لفظ کیا یوز کیا ہے, ثوب. ناؤ ثوب کو شال میں کنفائن کرو پلیز. ہلو جی آواز آ رہی ہے میری؟ آ رہی ہے بھائی, آ رہی ہے, کنفائن کرے. ساحل بھائی میں آپ کو یہی بتا رہا ہوں کہ آپ کا آرگومنٹ یہی ختم ہو گیا. آدم جو سوال کر رہا ہے کہ ثوب نے, جب اس نے کہا کہ ثوب کے معنی کئی آتے ہیں, کپڑے کے آتے ہیں, چادر کے آتے ہیں, قمیص کے آتے ہیں, ازار کے آتے ہیں, لفافے کے آتے ہیں, تو میں یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ صرف ثوب مراد کیوں لے رہے ہیں اس سے ڈریس. ایک سوال میرا یہ ہے, کیوں نہ لوں, ثوب کا بیسک میننگ ہوتا ہے ڈریس, تو ہم ڈریس ہی لیں گے. ثوب کے بیسک میننگ ہوتے ہیں کہ جو چیز اوڑی جائے, وہ اس میں صرف ڈریس آتا ہے, شال بھی آتی ہے. ساحل میری بات آ رہی ہے, اس کی گئی ہے, آ رہی ہے, آپ کی آ رہی ہے ایڈم صاحب, اس کی بھی آ رہی ہے, آپ کی میری بھی آ نہیں آ رہی رہی. ہے. دیکھو بھائی, تم ایک ہی چیز پکڑ کے بیٹھے ہو. عربی کو میں کہتا ہوں کہ ثوب میں عربی زیور کو بھی کہا جاتا. شاید تم میں بات جائے. ہلو چل بے, زیور کو بھی کہا جاتا ہے, کتے کا بچہ, پاگل کا بچہ, وہی چیز بار بار ریپیٹ ٹیلی کاسٹ. دیکھو جب بھی کوئی لفظ عربی کا یوز کیا جاتا ہے تو اس کا پری ڈومیننٹ ٹرانسلیشن لی جائے گی, جنیرک ٹرانسلیشن لی جائے گی. ونس اگین ریپیٹ کرتا ہوں, اگر ایک جنیرک ورڈ یوز کیا گیا کسی جگہ کے اوپر
تو اس کی ڈومیننٹ ٹرانسلیشن کو لیا جائے گا, نان ڈومیننٹ ٹرانسلیشن کو نہیں لیا جائے گا. سوب کی ڈومیننٹ ٹرانسلیشن یا گارمنٹ. پری ڈومیننٹ ٹرانسلیشن یا جنیرک ٹرانسلیشن ہے گارمنٹس. تو جب بھی ہم سوب کی بیسک میننگ لیں گے تو وہ گارمنٹس کی لیں گے, یعنی کہ قمیض, پینٹ, ٹراؤزر, دھوتی, شرٹ. پری ڈومیننٹ جو ٹرانسلیشن ہے وہ لیں گے. اب آپ مجھے کہہ رہے ہو کہ گارمنٹ میں شال بھی شامل ہے. دنیا میں کون سا بندہ ایسا ہوگا جو انگریزی کا لفظ گارمنٹ یوز کرے اور وہ کہنا چاہتا ہوگا شال؟ کوئی نہیں ہوگا, کوئی نہیں ہوگا ایسا. بہت ریئر کنڈیشن میں ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی نان انگلش اسپیکر ہو جس کو انگلش کی اے بی سی ڈی بھی نہ آتی ہو تو وہ شال کو گارمنٹ کہہ دے, کیونکہ شال بھی گارمنٹس کا پارٹ ہے. یس ہے, لیکن اگر آپ نے شال کے بارے میں بتانا ہے تو آپ لفظ گارمنٹ یوز نہیں کریں گے, آپ لفظ شال یوز کریں گے. دس از بیسک, بیسک طریقہ ہے, بیسک از اے بیسک وے آف اسپیکنگ. یہ ہیومن کا بیسک طریقہ ہے اسپیکنگ کرنے کا. مجھے بتاؤ کیا حدیث رائٹر اور حدیث بولنے والے لوگ وہ اتنے ہی عربی میں پاگل تھے, اپنگ تھے کہ ایک اسپیسیفک چیز کے بارے میں بات کرنی تھی لیکن انہوں نے بات کر دی جنیرک ورڈ کی جس کے اندر سب کچھ شامل ہے؟ کیوں؟ ان فیکٹ کسی کو نہیں پتا تھا کہ محمد شرٹ پہنے ہوتا ہے یا دھوتی پہنے ہوتا ہے عائشہ کی, اس لیے انہوں نے گارمنٹ کا ورڈ یوز کر لیا. کیونکہ اگر شال کا لفظ یوز کرنا ہوتا تو شال ایک کامن ورڈ تھا, یوز کیا جا سکتا تھا. مدعا سمجھا ہے نہیں سمجھا عمر بھائی؟ ابھی بھی میری آواز آ رہی ہے؟ مدعا سمجھ گیا ہوں, آواز آ رہی ہے میری؟ آ رہی ہے, بولو. اس قدر انہوں نے جو بتایا ہے کہ راوی متذبذب تھے, انہیں پتہ نہیں تھا کہ شال پہن کے بیٹھے ہوئے. آدم بھائی آپ جو ہے نا ٹرانسلیٹ کو جب پڑھ کے بتاتے ہو, آپ کی ایک کچرا تحقیق مجھے نہیں چاہیے جیسے پچھلے کچرا تحقیق میں آپ خصوصاً بن عبداللہ والی تحقیق مجھے بتا رہے تھے. اپنی تحقیق پیش کر دو عمر صاحب, اپنی تحقیق پیش کر دو. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جیسا انہوں نے بتایا کہ ایک لفظ کو اس کے موقع محل کے حساب سے بھی استعمال کیا جاتا ہے, یہ عربی کا انداز ہے. ہاں تو اس یہ موقع پہ کیوں, مجھے ایک بات اس بتاؤ, موقع پہ, ایک ورڈ کے معنی لینے کے لیے آگے پیچھے یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ عربی کے اعتبار سے موقع محل کیا ہے. کیا ہے موقع اگر محل ادھر؟ موقع محل کا اعتبار نہ کیا جائے تو اسی صورت میں الفاظ کے معنی نہیں لیے جاتے. ایک موقع محل کو یہ دیکھنا کہ یہاں اس لفظ کے کیا معنی لیے جا سکتے ہیں, موقع محل کے حساب سے وہ بھی لیا جا سکتا ہے. اب کیا ہے آپ کہہ موقع رہے ہیں محل؟ کہ کیا ہے ایک جرنیٹک موقع محل؟ کیا ہے ادھر؟ ہاں یہاں موقع محل یہ ہے کہ یہاں پر چادر مراد لیا جائے. کیوں؟ کیا مطلب؟ پہلے موقع میں بتاؤ کہ چادر کیوں لیا جائے؟ کیوں؟ ہاں چادر اس وجہ سے, جیسا آپ میں ایک سمجھداری اور عقل مندی کے حساب سے بتا رہا تھا کہ یہ وہ رسول ہے کہ جو مردوں کو عورتوں کی پھر وہی بات, پھر تھیولوجی میں اصل میں صرف رسول کو گنہگار ثابت ہونے سے بچانا ہے, بس اور کچھ نہیں. رسول گنہگار نہیں ہوتا اس لیے شال ہے. یہ آرگیومنٹ ہی نہیں ہے, یہ آرگیومنٹ پہلے ختم کر دیا بھائی. تمہارا رسول گنہگار ہے, کراس ڈریسر ہے, اور میں نے پہلے بھی ثابت کیا تھا کہ لونڈے باز بھی ہے. ہاں صحیح بات ہے. ساحل صاحب دیکھیں, میں نے بار بار کہا مجھے لغت کے اعتبار سے بتاؤ کہ یہاں پہ شال ہی لینا. لغت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو شال 10ویں 12ویں نمبر کی ٹرانسلیشن بنتی ہے اس چیز کی. اب بتائیں کہ یہاں پہ لکھنے والے نے شال کیوں نہیں لکھا اگر اس نے محمد کو بے حرمتی سے بچانا تھا. دیکھیں یہ جتنے بھی لوگ جتنے زیادہ پڑ جاتے ہیں نا, انہوں نے ساحل صاحب اصل مدے کی بات نہیں کرنی ہوتی. آپ دیکھیں یہ ایڈوانس ٹائپ کی جلیبی دے رہا ہے, 10 باتیں کرے گا, جلیبی وہی ہے. بلکہ ایڈم صاحب قرآن کی بھی کئی ساری آیتیں ہیں جہاں پہ اللہ نے صوب کا ورڈ یوز کیا ہے. بے شک وہ کپڑے یہ وہاں پہ سر ملٹیپل جائیں گے کیونکہ جنیرک ورڈ اس کی ٹرانسلیشن ہی جنیرکلی کپڑے گارمنٹ. ہاں یار ایک تو یہ لوگ ریفرنس کوئی نہیں دیں گے, ریفرنس کوئی نہیں دیں گے. بھائی آپ مجھ سے مناظرہ کر لینا, اسکرین تمہارے پاس ہے, ایڈ کرنے کا نکالنے اپنی لے آؤ نا بھائی. تمہیں کس نے کیا اسکرین لے کے آؤ اپنی مدعا دو نا, ریفرنس تو سیم وہی بکواس. جیسا تم نے دھوکہ دیا تھا کل قسم بن عبداللہ والے مسئلے میں. قسم بن عبداللہ والے مسئلے میں کیا دھوکہ دیا تھا میں تمہیں؟ قسم نہیں ہے اس کا نام. تم نے کہا کہ یہ محمد کا نام ہے, 40 سال تک لیا جاتا تھا, لوگ کہتے تھے, اپنی طرف سے گھٹیا اسپیچ میں لا کے دکھا دیا. ایک تحقیق پیش کرتے ہو, کل غلط نکلتی ہے. ارے بھائی غلط نکلی ہے, ثابت کرو غلط نکلی.
غلط نکلی ہے. ثابت کرو. اب فلاں بندے کا نام لے لوں گا کہ وہ تجھے اپنے ساتھ اسٹریم کرنے کے لیے بلا رہا ہے تو غصہ ہو جائے گا پھر. بھائی ثابت کرو نا, ابھی تو آپ بول رہے تھے نا, تو ثابت تو کرو. تم کسی بندے کے قرآن ساتھ پڑھ کے پاک آ گئے ہو میں نا, احادیث ثابت کرو. میں امام بخاری, ایک سیکنڈ بتا رہا ہوں نا, ثابت کر رہا ہوں نا. کسی محدث نے حدیث کی کتاب میں یا کسی عالم نے اپنی کسی کتاب میں یا کسی مفتی نے یا کسی مسلم اسکالر نے نہ کسی مورخ نے جو ایک انصاف پسند ہو اسلام کو نقل نہیں کیا ہے, لیکن تو نے اپنی طرف سے اسلام مخالف ویب سائٹ کو پڑھ کے ایک دھڑی بات جس کا کوئی ثبوت نہیں, جس کی کوئی ٹرانسلیشن نہیں, جس کی کوئی سند نہیں. اچھا یہیں پہ رہنا, یہیں پہ رہنا, یہیں پہ رہنا. ساحل صاحب دیکھیں, اب اسلام مخالف ویب سائٹس اور اسلام مخالف نریٹرز میں آپ سارے کے سارے یہاں پہ دکھانے لگا ان کو. اب آپ اپنے ایک ایک سیکنڈ, ہاں باپ کی دکھا لے اولاد دکھا ہیں, لے. اب آپ اگر اپنے پھر سے ایک ڈبل باپ کی نہیں اولاد لگے. ہیں, اب اگر آپ اپنے ایک باپ کی اولاد ہیں تو ان ایک ساروں کو باپ آپ ہی نے کی یہاں پہ اولاد گالی ہوں, اگر دینی ہے. تو ایک باپ کی اولاد ہے تو ثابت اگر کر دے. آپ, ہاں میں کر رہے نا بھائی, آپ نے اتنا توے پہ کیوں بیٹھے ہو, کر آپ رہے, نے رک جاؤ تھوڑا. ان ساروں کو نا گالی نکالنی ہے. کس کو؟ ان ساروں کو. یہ جناب المکتب.org ہے جو میں نے سب سے پہلے کل یوز کیا تھا. یہ لیں, نکالیں گالی. المکتب.org کے سب لوگوں کو سب سے پہلے اسکرین گالی شیئر نہیں نکالیں. ہوا آپ کا ایڈم صاحب. اوہ سوری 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 سوری. یہ جناب یہ ویب سائٹ میں سب سے پہلے دکھائی تھی, المکتب.org. نکالیں گالی, نکالیں گالی سر. المکتب الشاملہ کو گالی کیوں دوں؟ دینا سر, سب سے پہلے یہیں سے میں نے دکھایا تھا اور ابھی آپ کو بھی پڑھواتا ہوں, ہاں کوئی مسئلہ نہیں. بھائی جو آرگومنٹ جس نام سے بتائے گا نا تو اس کو گالی تو گالی دوں نکالے گا. نا, گالی نکالے نا مکتب مکتب شاملہ والوں شاملہ کو, کو انہوں نے گالی نہیں لکھا. دوں گا. کیوں؟ جس کا مضمون تو بتائے گا نا اس کو گالی دوں گا. پہلے شروع تم نے کہا اسلام مخالف ویب سائٹوں سے ڈیٹا دکھاتے ہو, تم نے ابھی بولا. بھائی بھائی تم جو بتاؤ کہ آدمی اسلام اس یہ مضمون کو لکھا ہے. المکتب.org الشاملہ جو ہے یہ ایک اسلام ایک سیکنڈ مخالف ویب سائٹ ہے یا اسلام کی ویب سائٹ ہے؟ میں تجھے کیا کہہ رہا ہوں, اگر تم یوٹیوب پہ آ کے اسلام کے مخالف آتے ہو تو یوٹیوب غلط بھائی ہو میں گیا, نے کہا ہے یہ تمہارا ویب چینل غلط ہو سائٹ اس عمر ایک باپ کی اولاد بنو, اب 10 باپوں کی نہیں. انف از انف. میں جب کوئی ڈیٹا دکھاتا ہوں نا فل ریفرنسز کے ساتھ دکھاتا ہوں اور اسلامک اسکالر کے ریفرنسز کے ساتھ دکھاتا ہوں. چیلنج میرا ہوتا ہے سب لوگوں کے لیے, اور تم جیسے 2 نمبر بغیرت لوگ 100 بھی آ جائے نا تو کبھی میرے ڈیٹے کو ریجیکٹ نہیں کرا سکتے. نکالو گالی کہ یہ اسلام مخالف ویب سائٹ ہے. کو بھائی تجھے کئی مہینوں سے دیکھ رہا ہوں, یہ تم نے چیزیں ابھی نخرے لکھا, کی تم نے شکل میں ابھی بتائی. بھونکا ہے کتے کی طرح کہ اسلام مخالف میں ویب سائٹیں کتے کی دکھاتا طرح ہوں. نہیں کو دھوکا ہوں, اسلام مخالف کتے کی تنظیم طرح میں مجھے بھونکے ایک ہو بات تم. بتا. اگر ہم بات کر رہے عمر تھے محمد کے لڑکیوں کے کپڑے پہننے, تم 3 دفعہ قسم بولے ہو اور تم نے یہ لفظ بولے ہیں. ساحل صاحب اس نے بولا کہ نہیں بولا یہ؟ ہاں صحیح. نہیں تو پہلے یہ تو کنفرم کر لینا, المکتبہ شاملہ جو ہے یہ اسلام مسلمانوں کی ویب سائٹ ہے یا اینٹی مسلم ویب سائٹ ہے, پہلے یہ کنفرم کرو عمر. سوری عمر, بولیے سن رہا ہوں. المکتبہ شاملہ جو ہے وہ مسلمانوں کی ویب سائٹ ہے یا اینٹی مسلم ویب سائٹ ہے؟ میں کیا کہہ رہا ہوں, کوئی ویب سائٹ ایسی ہو کہ جہاں پر کئی قسم کے بھائی مضامین پڑے رہتے ہوں بھائی پلیز تو میں پہلے اس کو یہ مکمل بتاؤ. غلط کیوں کہوں گا؟ میں صرف بھائی اتنا پہلے کہہ رہا ہوں کہ یہاں یار پر عمر ایڈم سمتھ عمر جو مضمون عمر پہلے یہ کنفرم کرو کہ یہ مسلم ویب سائٹ ہے یا اینٹی مسلم ویب سائٹ ہے. ایک سیکنڈ, تم نے نکالا ہے نا, ہاں تم کو معلوم ہے کہ نہیں ہے؟ ہم تو بول رہے ہیں نا مسلم ویب سائٹ سے دکھایا. ہاں چلو دکھاؤ آگے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جس گدھے نے وہ مضمون لکھا تھا اس گدھے کو گالیاں نہیں, دوں گا. تم نے کہا تھا کہ میں اور جو اسلام گدھا اس مخالف مضمون ویب کو سائٹ پھیلائے گا اس دکھاتا کو ہوں. گالیاں دوں گا. عمر نہیں, نہ پتر نہ بیٹا, تیرا پیو بھی یہاں پہ بول کے جائے گا, نہیں تو بات نہیں آگے کر رہا. میں تیرے ڈنگر کے بغیرتوں کے ساتھ جب تک تو نے یہ لفظ بولا یا تو اپنی سٹیٹمنٹ واپس لے کہ میں اسلام مخالف ویب سائٹیں نہیں دکھاتا, یا یہاں پہ بول کے مکتبہ شاملہ اسلام مخالف ویب سائٹ ہے. دونوں میں سے لفظ بول جو بولنا چن, نہیں تو آگے بات نہیں ہوئے گی. میں بتاتا بلیم کس ہوں کہ حساب سے اگر کیا میں مجھے؟ کہوں کہ اسلام نہیں, تو نے لفظ بولا اسلام مخالف ویب سائٹوں سے دکھاتا ہوں, یا تو بول کہ میں اسلام مخالف ویب سائٹ نہیں, میں اسلامک ویب سائٹ سے دکھاتا ہوں, ورنہ مکتب کو جو میں نے دکھایا تھا اس کو بول کہ اسلام مخالف ویب سائٹ ہے. پک ون آف دا ٹو, ورنہ یہاں اپنی اسٹیٹمنٹ واپس لے لے. تیسری بات بعد میں ہوئے گی, اس طرح نہیں چلا جائے گا. میرے اوپر کوئی بندہ بہتان لگائے اور پھر وہ نکل لے آرام سے, ایسے نہیں ہو سکتا. بہتان اپنا واپس لے. ایک کئی سارے بہتان لگا سکتا ہوں. اس کو پہلے یہ والا کلیئر کر, پھر اگلے بہتان پہلے لگائی. یہ ہر بہتان کلیئر کلیئر کرو کر. عمر بھائی, یہ پہلے کلیئر کرو یار. میں کیا کہہ رہا ہوں, اسلام مخالف چینل سے یوٹیوب
اسلام مخالف ویب سائٹ تو نے بولی تھی, بتا یہ ویب سائٹ اسلام مخالف ہے کہ نہیں ہے, اگر نہیں ہے تو اپنی اسٹیٹمنٹ واپس لے. میں کہہ رہا ہوں کہ اس میں کچھ اسلام, مجھے نہیں پرواہ اس میں کچھ, تو نے اسٹیٹمنٹ لی تھی, اسٹیٹمنٹ واپس لے اپنی بغیرت شخص, پھر آگے بات ہوئے گی. بغیرت شخص تیرے بغیرت محمد کے بن سے پیدا ختم ہونے ہو والی گیا ہے, اولاد, بغیرت ختم ہو گیا. انسان, تم لوگ اس قابل ہی نہیں ہو. جب تمہیں پتا لگا کہ تم سوب کو کلیئر نہیں کر سکتے, تم نے اٹیک کیا پرسنل, تم میرے پچھلے ڈیٹا کے اوپر گئے. یہ ویب سائٹ وہ پہلی ویب سائٹ تھی اس پہ میں نے دکھایا تھا قسم کے بارے میں. اس کے بعد میں نے جو دکھایا تھا آپ کا جو سیرا جو لیٹسٹلی بہت زیادہ پڑھی جا رہی ہے, اس کے اوپر سے دکھایا میں نے, وہ سیرا بھی کھول دوں گا, لیکن پہلے یہ تو پتا لگے. پہلے تم یہ نے کہا کنفرم کسی سیرا کرو, نے نہیں لکھا, یہ کنفرم کرو, کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو؟ ٹاپک آگے بڑھانا ہے نا عمر بھائی, پھٹے بہت ہوئے اچھا کنڈم کی موقع ہے. نام اولاد, تو دیکھو گالیاں دے گا عمر مجھے بھائی, کتنے. عمر بھائی ارے محمد جس کیا پھٹی بول رہے ہوئی ہیں؟ سے باہر نکلا تھا, تمہیں بھی پتا ہے نا, وہ جب نکلا تھا تو کیا پیچھے والا بھی مل گیا تھا اگلے والے کے ساتھ, ٹٹی کے ساتھ نکلا تھا, تبھی تو اس کا نام قسم تھا. اب بول, اور عمر بھائی, اور گالی دینی. نہیں اچھا بھائی ایک یہ منٹ بات ایک منٹ, غلط عمر جانی بھائی, ہے. عمر پہلے بھائی, تم نے عمر بھائی میری پہلے بات کہا سنو, عمر بھائی کہ پلیز. میں, ہاں ارے عمر بھائی رک جاؤ, میری بات سنو پلیز, ریکویسٹ ہے آپ سے. دیکھو ایک بہترین موقع ہے آپ کے پاس کہ یہ جو قسم والی جو بات ہے اس کو غلط ثابت کرنے کی, ٹھیک ہے, بہترین موقع ہے آپ کے پاس. تو پلیز آپ سے ریکویسٹ ہے کہ دلیلوں کی بنیاد پہ آپ ان چیزوں کو ریفیوٹ کریں. آپ نے یہ بات جو کہی تھی کہ اینٹی مسلم ویب سائٹ سے بتاتے ہیں, آرٹیکل سے بتاتے ہیں, یہاں پہ ایڈم صاحب نے الشاملہ المکتبہ جو ہے, سوری المکتبہ الشاملہ جو ہے, اس ویب سائٹ سے اپنی پہلی دلیل رکھی تھی. کیا یہ ویب سائٹ اینٹی مسلم ہے یا اینٹی اسلام ہے یا اسلام کے اکارڈنگ یا مسلمانوں کی ویب سائٹ ہے؟ پہلے یہ کنفرم کریں آپ. کتنے بتاؤں آپ کو ایسے مضامین و ویب سائٹ جس میں ایڈم نے اسلام, اس کی بات کرو نا بھائی, قسم کے اوپر بات ہو رہی تھی نا, قسم کے اوپر بات ہو رہی تھی, قسم کے اوپر بات ہو رہی تھی بھائی. ریکویسٹ ہے آپ سے, آپ کے پاس بہترین موقع ہے, پلیز اس کو مس مت کرو, کیونکہ میں خود چاہتا ہوں کہ آپ ریفیوٹ کرو. دیکھو اگر آپ دونوں یہ چاہتے ہیں کہ اس موقع کو میں اچھی طریقے سے استعمال کروں یا آپ کو اس ہاں. کے بارے میں تحقیق چاہیے, تو ابھی یوٹیوب پہ میں نے ایڈم سیکر, پیدا ہو کے پروموشن آ جا اور اپنی پروموشن بکواس بند کر, پیدا ہو کے آ جا. پروموشن چالو, تمہارے, ہاں تمہارے یوٹیوب اور یہ وہ وغیرہ میں جو دکھاتا سامنے ہوں بھی نا, کر بھائی, ہاں یہاں پہ بیٹھ کے کرو نا. ابھی پہلے بتاؤ سامنے کہ کر. المکتبہ شاملہ اینٹی مسلم ویب سائٹ ہے یا نہیں ہے. اگر نہیں ہے تو اپنی اسٹیٹمنٹ واپس لو تاکہ ہم اس مضمون پہ آگے چلیں, ورنہ میں تو اس مضمون پہ آگے چلوں گا نہیں جب تک تم اپنی اسٹیٹمنٹ واپس نہیں لوگے. کیونکہ عمر بھائی آگے ایڈم بھی بھائی, اور آپ آگے چل ریفرنسز بھی ہے. نہیں سکتے کیونکہ آپ پھنس جائیں گے آگے. ارے نہیں میں ارے تو بھائی اپنی عمر اسٹیٹمنٹ بھائی, واپس لے لو. پھر اگر تمہیں اتنا یقین ہاں ہے میں پھنس واپس لے جاؤں گا لو. آگے تو اپنی اسٹیٹمنٹ واپس لے لو. نہیں, میں کیا کہہ رہا ہوں, اگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھو بھائی لوگوں, اگر اس ہوں, کو یقین ہو کہ آگے پھنسا لے گا میرے کو, آگے تو بڑھو. ایک اسٹیٹمنٹ واپس لینے میں تکلیف کیا ہے؟ کہنے میں کہ ہاں بالکل نہیں تم نے جو ویب سائٹیں دکھائی تھیں وہ اسلامک ویب سائٹیں ہیں, نان اسلامک نہیں ہیں, اب آگے چلو. اگر تم اس میں اتنا ہی یقین ہے کہ تم مجھے پھنسا لو گے, then do it. میں تو ابھی بھی کہہ بولو رہا ہوں نا, تجھے آگے نہیں بڑھ سکتا. چلو دفعہ ہو جاؤ. پھر 10 باپ کا اولاد یہ ثابت ہو گیا. میں نے کہا تھا پہلی جگہ پہ تمہیں ختم کر دوں گا, یہ 10 باپ کا ثابت ہو گیا. ساحل صاحب کچھ کہنے کو سر مزید ختم ہو ضرورت گیا, ہے کچھ؟ اتنا اچھا موقع تھا اس نے مس کر دیا. دیکھیں اگر یہ اتنی ریسرچ کر کے آیا ہوا تو یہ کہتا نا ٹھیک ہے یار, یہ ٹھیک ہے, یہ اسلامک ویب سائٹ ہے, ٹھیک ہے میں مانتا ہوں غلط بات کر دی میں نے, آپ نے اس چیز کے لیے نان اسلامک ویب سائٹ نہیں یوز کی, بات ختم. ہاں, کتنا اچھا موقع تھا. اب اس میں پرابلم کیا ہے, وہ تمہارے پاس گولڈن اپارچونٹی ہے کہ بھائی اس چیز کو آپ کیوں نہیں مانتے, اس میں ضعف ثابت کر دے, اس کو غلط ثابت کر دے, تو مسئلہ آگے بڑھے گا نا بھائی. آپ اس کو غلط ثابت کر دو گے. عمر بھائی میں پھر سے ریکویسٹ کر رہا ہوں, میں چاہتا ہوں کہ آپ ریفیوٹ کریں, کیونکہ آپ نے کہا ہے کہ آپ آگے پھنساؤ گے. میں چاہتا ہوں کہ وہ ساری دلیلوں پہ بات ہو, آپ کے پاس کیلیبر ہے, آپ کے پاس تحقیق ہے, تو برائے مہربانی کنفرم کرے, اپنی سٹیٹمنٹ واپس لے اور آگے بڑھ کے ایڈم صاحب کو غلط ثابت کرے. عمر صاحب یہ لاسٹ موقع دے رہے ہیں ہم لوگ, کیونکہ بار بار جو 100 بار ایک ہی چیز ریپیٹ ہم نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے عمر بھائی؟ دیکھو میں بھی اب زیادہ بحثوں میں نہیں پڑھنا چاہتا, میں ڈائریکٹ ایڈم کو اسی لٹریچر پہ لے جانا چاہتا ہوں کہ جہاں ہاں تو پر اپنا جس سٹیٹمنٹ کی وجہ واپس سے لے لو, اور لٹریچر پہ یہاں پہ پہلا لٹریچر آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے. بھائی یہ بات 100% بالکل حق ہے کہ آپ لوگ اسلام مخالف چلو دفعہ ہو جاؤ. اسلام مخالف اچھا تو المکتب مکتب کو شاملہ تو کو, اینٹی مسلم بول دے, ہاں مکتب کو تو اینٹی مسلم بول دے.
बोलना ही नहीं है ना यार, देखो बोलना है ही नहीं। है। हाँ देखो अगर ये इस्लाम दुश्मन वेबसाइटें हैं या इस्लाम दुश्मन मजामीन है, लेट्स जस्ट से कि ये इस्लाम दुश्मन मजामीन भी हैं, तो लिखे कहां हुए हैं? इस्लाम की इस्लाम दुश्मन वेबसाइट में लिखी हुई हैं या इस्लाम प्रमोशन वाली वेबसाइट में लिखे हुए हैं? देखो भाई लोगों, एक बंदा चाहे प्रोपेगेंडा जितना मर्जी कर ले, ये से कहते हैं प्रोपेगेंडा करना। एडम तुम ये करते हो, एडम तुम, दिस इज कॉल्ड प्रोपेगेंडा। साहिल तुम लोग ये करते हो, तुम लोग वो, प्रोपेगेंडा। प्रोपेगेंडा को तोड़ने का तरीका क्या होता है? हम सामने बैठे हैं, भाई बोलो कि इस्लाम दुश्मन है, दिस इज हाउ यू ब्रेक द प्रोपेगेंडा। मैं इस्लाम दुश्मन वेबसाइट यूज ही नहीं करता। इस्लाम दुश्मन वेबसाइट यूज करके, एंटी मुस्लिम वेबसाइट यूज करके, मुझे आप ये बताएं, अगर मैं मुसलमानों को कोई भी चीज दिखाऊंगा तो मुझे बताएं मुसलमान मानेगा? जो मुसलमान अपनी इस्लामिक वेबसाइट नहीं मान रहे, जो मुसलमान अपनी सीरत नबी इब्ने इसहाक नहीं मान रहे, जो मुसलमान हिस्ट्री ऑफ तिबरी नहीं मानने को तैयार इस वक्त, जो मुसलमान अपने ही स्कॉलर्स की कीवी ट्रांसलेशन मानने को तैयार नहीं है कि सौब का मतलब शर्ट नहीं है शाल है, आप मुझे बताओ कि अगर मैं एंटी मुस्लिम वेबसाइट्स यूज करना शुरू कर दूं तो क्या एक भी मुसलमान मेरी बात मानने को तैयार होगा? नहीं। मैं इस्लाम की सबसे टॉप नॉच टाइप की वेबसाइट्स यूज करता हूं डेटा दिखाने के लिए, ताकि गलती की गुंजाइश कम से कम हो। इस्लाम की पीडीएफ बुक्स डाउनलोड करके वो लाके दिखाता हूं ताकि गलती की गुंजाइश कम से कम हो। गलती कोई भी कर सकता है, ऑब्वियसली आई एम अ ह्यूमन, आई कैन मेक मिस्टेक्स, कोई भी इंसान मिस्टेक कर सकता है। मिस्टेक करने का ये मतलब नहीं होता, लेकिन अगर मैंने इसीलिए कोई भी चीज एक वेबसाइट से नहीं दिखाता, मैं इसी वजह से हर चीज 4, 5 या 6 वेबसाइट से दिखाता हूं कि यहां पे स्कॉलर ने भी लिखा है, यहां पे स्कॉलर ने भी लिखा है, यहां पे स्कॉलर ने भी लिखा है, यहां पे स्कॉलर ने भी लिखा है। जैसे कि मोहम्मद का नाम कसम मैंने 4 डिफरेंट जगहों से दिखाया था। क्यों? ताकि अगर आप किसी एक को रिजेक्ट करते हैं, मसलन अगर आप हैकल को रिजेक्ट कर देते हैं, ठीक है कर दो, दूसरे को मानना पड़ जाएगा, दूसरे को रिजेक्ट करते हो तीसरे को मानना पड़ जाएगा, तीसरे चौथे को मान लोगे। सो बेसिकली दिस इज नॉट समथिंग स्मॉल जो मैंने लास्ट सैटरडे को दिखाया था। ये इस्लाम का वो केप्ट सीक्रेट है जो कि मुसल्टे छुपा के रखते हैं और इनके स्कॉलर्स को पता है, और वो झूठ बोलते हैं इस मामले में, क्योंकि इनके जितने भी बड़े बड़े स्कॉलर्स हैं उनको पता है ये चीज अलग यूनिवर्सिटी के अंदर भी पढ़ाई जाती है। दैट इज द रियलिटी बिहाइंड कसम। जो बंदा जिसका नाम था मनूस गंद डर्ट, उसने बाद में अपना नाम क्या रख लिया? उसने बाद में अपना नाम रखा तारीफ किया जाने वाला। दिस इज द रियलिटी बिहाइंड मोहम्मद। अगर किसी ने मेरी लाइव स्ट्रीम नहीं देखी जाके देखे, क्योंकि बहुत डिटेल में इस चीज को एक्सप्लेन किया। जी साहिल भाई, उम्र तो